بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم اسلامی طرز زندگی کے پیارے دوستو، آج کا ویڈیو اسلامی سال کا مہینہ شعبان کے بارے میں ہے کہ شعبان کو شعبان کیوں کہا جاتا ہے اور اس کا معنی کیا ہے۔ پیارے دوستو، ماہ شعبان ہجری سال کا آٹھواں مہینہ ہے جو در حقیقت رمضان کی تیاری کا مہینہ ہے اور اس کے بعد رمضان کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے۔ شعبان کا معنی ہے بکرنا، پھیلنا۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس مہینے کا نام شعبان اس لیے پڑا کیونکہ اہل عرب اس مہینے میں پانی کی تلاش میں ادھر ادھر بکر جاتے تھے، یا حرمت والی مہینے یعنی رجب کے بعد جنگ و جدال کے لیے منتشر ہو جاتے تھے۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں۔